آج میں گاؤں غار قلعہ ڈسٹرکٹ کرک میں محمد علی خان صاحب کے گھر آیا ہوں. ان کے 6 بچوں نے فوج میں نوکری کی، 3 ابھی بھی نوکری کر رہے ہیں، اور یہ وہ عظیم شخص ہیں، ان کی یہ زوجہ ہیں جن کے 3 بچوں نے اس ملک کے لیے جان دی ہے. میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی قربانی نہیں ہو سکتی. میں ایسی فوج کا چیف ہوں جہاں پہ ہمارے جوان ہر وقت اس ملک کے لیے اپنی جان نچھاور کرنے کو تیار رہتے ہیں. اور یہ میں میسج دینا چاہتا ہوں ان قوتوں کو جو ملک کے باہر سے پاکستان کو تھریٹن کرتے ہیں. آپ دیکھ لیں، جیسے ہمارے پاس ایسے والدین اور ایسے بچے موجود ہیں، کوئی بھی اس ملک کا بال بیکا نہیں کر سکتا. اور مجھے فخر ہے، مجھے محمد علی صاحب پہ، ان کی زوجہ پہ فخر ہے کہ جنہوں نے اس ملک کے لیے 3 بچوں کی قربانی دی، اور ابھی بھی یہ کہتے ہیں کہ میرے باقی بچے بھی اس ملک پہ قربان ہونے کے لیے تیار ہیں. تو آفرین ہے ایسے والدین پر اور ایسی والدہ پر، ایسے والد پر جو اس ملک کے لیے اپنا تن من سب کچھ نچھاور کرنے کو تیار ہیں. اور جب تک ایسے والدین اس ملک میں موجود ہیں، مجھے پورا یقین ہے کہ پاکستان کو کوئی ہاتھ بھی نہیں لگا سکتا. اور میں اور میری پوری فوج، پورا پاکستان محمد علی صاحب اور ان کے اہل خانہ کا شکر گزار ہے. اللہ پاک ایدو بچائے ہوں، ایدو بورور ہوں، ایدی زدیر مننا زیوتا شکریہ آدھا کھوں. اللہ پاک تدتا نور علوی ویر کی، اللہ پاک تدتا نور وکیان ہے وہ ستی، اللہ پاک تدتا پاکستان تنور ہاں ترکی ویر کی، نمودہ دا خپل بچی دی پاکستان پو خورا بلکل زرم قربان دا دریا زندہ دی او دریا لول ایمویا دیرا زیوتا قربانی دے پاوت سارا دو انشاءاللہ چی مجا بخپلا بھی نہا چی پاکستان پا خورا پریزی زبا خپانا و تیار با مائتا انشاءاللہ مجا توکل رو چی دخصا دیزا دیرا شکریہ دکاو بار بار شکریہ او دے طول خالکو چی دل تر گولی دی دوزا شکریہ دکاو ایمو سا دا سال پاس نشتا چی زد دوی آگا آدم مثال آگا دے دوی حد زلون لکھاں. اللہ زبا داو آئیں چا اللہ پاکا دوی تا دغم لنورا ترکائی ہوئے کے اللہ پاکا دوی بڑیو ہوئے کے ایمونا بچوئی تا مثال ہوئی چاہ چا زندہ آگا پاک ممارک دے شاید گئے و ترخائے.